فبأي آلاء ربكما تكذبان. آدمی فٹنگ والے کپڑے پہن سکتے ہیں، فٹنگ ایسی نہ ہو کہ اس کے اعضاء نظر آئیں. فٹنگ معنی یہ ہے کہ قد بھی پورا ہو، یہ نہ ہو کہ شلوار جو ہے پاؤں سے نیچے ہو اور قمیض جو ہے ہاتھ بازو سے آگے ہو. فٹنگ اتنی ٹائٹ نہ ہو جیسے عام طور پر آج کل تو لڑکیاں بھی سکن ٹائٹ جینز پہنتی ہیں تاکہ پوری باڈی نظر آئے کہ اس کی کتنی رانیں کتنی موٹی ہیں اور ٹانگیں کتنی موٹی ہیں. اگر چار رکعت فرض پڑھ رہے تھے، دو پہ سلام پھیر دیا، بالکل نماز پڑھنی پڑے گی دوبارہ. سجدہ صاحب کا معنی یہی ہوتا ہے کہ اللہ اکبر کر کے سجدہ کریں جیسے عام سجدہ کرتے ہیں. میں پاکستان میں نوکری کرتا ہوں، اب مجھے شارجہ بینک میں سے بڑی اچھی آفر ملی ہے، تو آپ جا سکتے ہیں. کوئی بابل شارجہ بھی اسلامی ملک ہے، اور یقین کریں کہ دبئی کے حالات الگ ہیں اور شارجہ کے الگ ہیں. شارجہ میں بالکل سختی ہے، نہ شراب ہے، نہ زنا ہے، نہ ڈاکہ ہے، نہ اوریانی ہے، نہ فحاشی ہے. میں امریکہ سے ہوں، میری والدہ کا آپریشن ہے، اللہ شفا عطا فرمائے، کامیاب فرمائے. میری بھابھی نے منت مانی تھی کہ کام ہو جائے عمرہ کروں گی، اب مالی حال جب اللہ توفیق دے کر لے. میں ایران میں کام کرتا ہوں، وہاں داڑھی نہیں رکھنے دیتے، کوشش کرو کسی اور کمپنی میں چلے جاؤ. بہت سارے ایرانیوں کے ہم نے داڑھیاں دیکھی ہیں، ان کی بڑی بڑی داڑھیاں ہوتی. ان کا جو سب سے بڑا تھا خمینی، اس کی داڑھی تو ناف تک تھی، پتہ نہیں تمہیں کیوں نہیں رکھنے دیتے.